بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے پاکستان میں اور اسپیشلی کراچی میں اس وقت موسم ٹھنڈ کا ہے اور خشکی زیادہ ہے اور موسم خشکی سردی کا ہے۔ خشکی زیادہ ہونے کے سبب سے کئی لوگوں کو بلغمی امراض لاحق ہیں۔ یاد رکھیے ہمارا طب قدیم طب اسلامی جو ہے وہ نزلہ زکام بخار اس کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کرتا ہے، کبھی اعصاب کے سبب سے، کبھی عضلات کے سبب سے اور کبھی غدد کے سبب سے۔ اس وقت جو ہماری موسم میں تبدیلی ہے، جو خشکی سردی ہے، اس کے سبب سے پائے جانے والا جو ہمارا اعصابی نظام ہے وہ متاثر ہے۔ اعصابی نظام کے متاثر ہونے کی وجہ سے ناک سے بہنے والی رطوبت، بلغم کی زیادتی اور اس کے سبب سے بڑھ جانے والے ٹونسلز یا ممپس یا گلے کی خراش یا کھانسی، نزلہ زکام اور بخار، یہ اعصابی ہیں۔ تو اس کے مختصر سے علاج اور پائیدار علاج، کیونکہ بہت سارے طریقہ ہائے علاج اس میں فیل ہو چکے ہیں کہ اس میں بہت ساری ڈرپیں، انجیکشن، اینٹی بائیوٹکس اور بہت ساری چیزیں دینے کے باوجود بھی چھوٹے بچوں، بڑے لوگوں، چھوٹے مریض، بڑے مریض، سب کو گلے، نزلے، زکام، بخار سے شفا نہیں مل رہی ہوتی اور وہ سخت پریشانی اور اریٹیشن کا شکار ہوتے ہیں۔ تو میں کہوں گا کہ ہمارا جو طب قدیم ہے وہ اس کو بڑی آسانی سے دور کرنے کے لیے ہمارے لیے نفع بخش چیزیں فراہم کرتا ہے۔ تو جن لوگوں کو ناک بہہ رہی ہو، آؤٹ آف کنٹرول ناک سے ٹپ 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 پانی بہہ رہا ہو، تو سمجھ لیجئے کہ یہ اعصاب کا مسئلہ ہے۔ اس کے ساتھ کثرت پیشاب بھی ہو سکتی ہے اور گلے میں دکھن اور درد بھی ہو سکتا ہے، بلغم سو کے اٹھنے کے بعد زیادہ ہو سکتا ہے، جسم کے اندر بخار کی، حرارت کی زیادتی ہو سکتی ہے۔ ان تمام چیزوں کے لیے ایک مختصر سا کعوہ عرض کرتا ہوں، جس میں آپ ڈالیں لونگ، دار چینی، عناب، منقع اور ادرک۔ شوگر کے مریض تو اسی کو پئیں، اگر شوگر کا مریض نہیں ہے تو تھوڑی سی چینی یا گڑ ڈال دیں تو بہت اچھا ہو جائے گا۔ اس کو اگر ہلکا پھلکا آپ کو نزلہ زکام بخار اور کھانسی ہے تو اس کو دن میں 3 مرتبہ چھوٹا کپ ایک ٹائم صبح، ایک ٹائم دوپہر، ایک ٹائم شام پی لیں۔ لیکن اگر آپ کو نزلہ زکام بخار، گلے خراب ہونا یہ زیادہ ہو گیا ہے تو پھر 1 لیٹر سے 1.5 لیٹر تک بھی یہ نسخہ پیا جا سکتا ہے۔ 1.5 لیٹر پینے کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ ایک ہی وقت میں مت پیجیے گا۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے، جس طرح عرب لوگ ٹینی کپ، چھوٹا سا کپ، 1 گھونٹ، 2 گھونٹ کا ہوتا ہے، وہ ہر گھنٹے، 15 منٹ بعد، آدھے گھنٹے بعد وہ پیتے ہیں، تو آپ بھی اس کعوے کو بنا کے ایک ساتھ رکھ لیں اور اس کو جو ہے وہ ہر 15-20 منٹ کے بعد بطور دوا کے سارا دن تھوڑا کر کے پئیں۔ اس سے نہ صرف آپ کو، جو میں نے عرض کیا، نزلہ زکام بخار، بلکہ یہ کعوہ ایک تیر 100 شکار ہے۔ فالج کے مریض کے لیے، کثرت پیشاب کے لیے، بلڈ پریشر ہائی ہو جن کا، یا ہارٹ انلارج ہو، یہ ان کے لیے، اعصابی جتنے درد ہیں، جن کے پٹھوں میں کھچاؤ بہت زیادہ ہوتا ہے اور اعصابی درد ہیں، ان تمام کے لیے یہ کعوہ بے انتہا مفید ہے۔ تو حاصل یہ ہوا کہ اس وقت جو موسم خراب ہے، اس خراب موسم کے اندر جن لوگوں کو نزلہ زکام بخار، کھانسی، چیسٹ انفیکشن ہے، وہ لوگ اس کعوے کو اپنا معمول رکھیں، صبح دوپہر شام ایک چھوٹا کپ پئیں۔ اگر وہ زیادہ ہو گیا ہے، مرض بڑھ گیا ہے، تو پھر 1 لیٹر سے 1.5 لیٹر تک پئیں۔ اللہ نے چاہا انشاءاللہ آپ کو شفا ملے گی۔